البيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأمانية، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. رسول اکرم علیہ الصلاۃ والسلام کے ارشاد گرامی ہے، القیس من دان نفسہ، عقل مند آدمی وہ ہے جو اپنے نفس کو ذلیل کرے، خوار کرے. عقل مند آدمی وہ ہے جو اپنے نفس کو اپنا غلام بنائے. نمبر دو، وعمل لما بعد الموت، اور موت کے بعد کے لیے عمل کرے، اور موت کے بعد کی تیاری کرے. رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اس روایت میں عقل مند آدمی کے لیے دو باتیں فرمائی. پہلی بات یہ فرمائی کہ وہ اپنے نفس کو ذلیل کرے، اور دوسری بات یہ ارشاد فرمائی کہ موت کے بعد کی تیاری کرے. ایک نقطہ آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ جب آدمی نفس کو اپنا غلام بنائے پھر وہ آخرت کی تیاری کر سکتا ہے، آگے بڑھ سکتا ہے، لیکن جو خود نفس کا غلام بنے تو وہ دنیا کا رہ جاتا ہے، آخرت کی تیاری نہیں کر سکتا. حدیث شریف کا دوسرا جز یہ ہے، والعاجز من اتبع نفسه هواها، احمق، بیوقوف، نادان آدمی وہ ہے جو اپنے نفس کے پیچھے چلے، نفس کے تقاضوں پر عمل کرے. وتمنى على الله الامانیہ، اور اللہ تبارک و تعالی کے ذات کے بارے میں صرف آرزوئی رکھے، آرزو رکھے کہ میں اتنا بڑا ہو جاؤں گا، میرا مقام اتنا بڑا ہوگا، اتنی بڑی جنت ملے گی. عمل تو نہیں کرتا، امیدیں بڑی بڑی باندھتا ہے. اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام نے ایسے آدمی کو احمق، نادان اور بیوقوف فرمایا، اور اس قسم کے لوگ در حقیقت شیطان کے دھوکے میں ہوتے ہیں، اور شیطان ان کو یہ سمجھاتا ہے کہ جی اللہ قریب ہے، اللہ قریب ہے، آپ بالکل فکر نہ کریں، اور وہ مطمئن ہو جاتے ہیں کہ اللہ قریب ہے، میں دنیا میں جیسے چاہوں کروں، اللہ کی نافرمانی کروں، دین کے خلاف چلوں، اللہ کے رسول کے خلاف چلوں، اور آخرت میں میرا بڑا مقام ہوگا. یہاں پر تو اللہ کے قریب ہونے کا شیطان اس کو یقین دلاتا ہے، وہ یقین بھی کر لیتا ہے. آپ کو سمجھانے کے لیے میں عرض کر رہا ہوں، آپ مجھے بتلائیے کہ اللہ کی ذات رازق ہے یا نہیں؟ رازق ہے، رزاق ہے. رزاق کا معنی بہت زیادہ رزق دینے والا. اللہ کی ذات رزاق ہے، یہ ہم سب کو معلوم ہے. کیا اللہ تبارک و تعالی کے اس صفتی نام کے بعد کہ اللہ رازق ہے، ہم اپنے گھروں میں آرام سے بیٹھے رہتے ہیں، تکیے پہ تکیے رکھ کر کہ رزق جو ہے وہ چھت سے ٹپک کر میرے پاس آئے گی؟
یا کھڑکیوں سے رزق خود بخود میرے پاس آئے گی، یا دروازے میرے کھلے ہوئے اور رزق جو ہے خود بخود مہیا ہو جائے گی. میرے پیاروں، اللہ کے اس نام کے بارے میں کہ اللہ رازق ہے، ہم اطمینان نہیں کرتے بلکہ ملازمت تلاش کرتے ہیں. ملازمت ملے، کچھ لوگ دکانداری کرتے ہیں، کچھ لوگ کاشتکاری کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں. حکم بھی یہی ہے کہ آدمی محنت کرے، محنت کرنے کے بعد اللہ کی رزاقیت پر اعتماد کرے. اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے دنیا کو دارالاسباب بنایا ہے، دنیا کو دارالاسباب بنایا ہے، لیکن ان اسباب پہ ہمیں یقین نہیں کرنا. یقین تو رب الاسباب پر، یقین ان اسباب کے پیدا کرنے والے پر ہو، لیکن چونکہ ان اسباب کو اللہ نے پیدا فرمایا، زمین کو اللہ نے پیدا فرمایا، زمین سے نکلنے والے اناج، پھل، فروٹ سب کو اللہ نے پیدا فرمایا، اور چاند، سورج یہ سب اللہ نے پیدا فرمائے، تو اعتماد تو رب الاسباب پر ہو، اللہ کی ذات پر ہو، لیکن اسباب کو آدمی اختیار کرے. جو لوگ اسباب کو اختیار نہیں کرتے، یاد رکھیں بسا اوقات وہ زندیق اور ملحد بن جاتے ہیں، زندیق اور ملحد بن جاتے ہیں. اس لیے کہ انبیاء نے ظاہری اسباب کو اختیار کیا. اللہ کی ذات قادر ہے کہ بغیر کھانے کے آدمی کے پیٹ کو بھرے، بغیر پانی پینے کے بندے کے پیٹ کو بھرے، اللہ اس بات پہ قادر ہے. لیکن اللہ نے پیٹ بھرنے کے لیے کتنے پھل، فروٹ، اناج، کتنی چیزوں کا پیدا فرمایا، اور پانی کا ایک بڑا ذخیرہ پیدا فرمایا. تو میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ کی ذات تمام چیزوں پہ قادر ہے، لیکن اسباب کو پیدا فرمایا تاکہ ان اسباب کو ہم اختیار کریں. اعتماد رب الاسباب پر. ایک مرتبہ ایک آدمی جنگل میں گیا، دیکھا کہ ایک لومڑی ہے، اپاہج ہے، ہاتھ پاؤں اس کے بالکل شل ہیں. اس نے کہا کہ یہ لومڑی جو ہے یہ کیسے کھاتی پیتی ہوگی، لنگڑی ہے، لولی ہے، کیسے کھاتی پیتی ہوگی. حیران تھا. اسی اثنا میں ایک شیر آیا، اس نے شکار کیا، ہرن، نیل گائے، کوئی بھی شکار کیا، اور کچھ گوشت کھا کے چلا گیا. جو باقی بچ گیا، لومڑی آہستے آہستے وہاں پہنچی اور اس گوشت کو کھا لیا. اس نے کہا کہ اے اللہ، یہ لومڑی ہے، آپ نے اس کے رزق کا انتظام کیا، خود تو شکار نہیں کر سکتی، لیکن آپ نے اس کے رزق کا انتظام کیا، میں تو اشرف المخلوقات ہوں، اے اللہ میرے لیے بھی اسی طرح انتظام فرما. چنانچہ یہ مسجد کے کونے میں جا کے بیٹھ گیا، مسجد کے کونے میں جا کے بیٹھ گیا، اس اعتماد پر کہ ابھی کوئی لائے گا، ابھی کوئی لائے گا. تو ایک دن، دو دن، تین دن انتظار کرتا رہا، مسجد کے دروازے کو دیکھتا رہا کہ شاید ابھی کوئی روٹی لائے، سالن لائے، کوئی بریانی لائے، کچھ نہیں آیا. تو تین دن کے بعد ایک غیبی آواز آئی، ایک غیبی آواز آئی کہ اے میرے بندے، میں نے تجھے ہاتھ دیے، پاؤں، عقل، دل، دماغ، یہ ساری صلاحیتیں دی، تو اپاہج لومڑی کی طرح نہیں ہے. لومڑی چونکہ اپاہج تھی، اس کے رزق کا انتظام ہم نے اس طرح کیا،
آپ تو ہٹے کھٹے ہیں، طاقتور ہیں، جائیں آپ کمائیں، کمائیں، اس دروازے سے ہم آپ کو دیں گے۔ میں کافی دور چلا گیا، میں آپ سے یہ عرض کر رہا تھا کہ حدیث کے الفاظ یہ ہیں کہ الکیس من دان نفسہ، کیس کے معنی عقل مند کیا آتا ہے، ایک روایت میں آتا ہے المؤمن کیس فطن حذر، کہ مومن جو ہے عقل مند ہوا کرتا ہے، مومن ہوشیار ہوا کرتا ہے، مومن بیدار مغز ہوا کرتا ہے۔ کوئی مومن کو دھوکہ دینا چاہے آسان نہیں۔ ایک اور روایت میں آتا ہے کہ المؤمن لا یخدع ولا یخدع، کہ مومن نہ کسی کو دھوکہ دیتا ہے نہ کسی سے دھوکہ کھاتا ہے۔ علماء نے لکھا ہے کہ پہلا جملہ کہ مومن کسی کو دھوکہ نہیں دیتا، یہ اشارہ ہے کمال ایمان کی طرف، کہ ایمان دل میں جب کامل ہو تو آدمی کسی کو بھی دھوکہ نہیں دے، لا یخدع دھوکہ نہیں کھاتا، یہ اشارہ ہے کمال عقل کی طرف، کہ آدمی کا عقل اگر مکمل ہو تو وہ کسی سے دھوکہ نہیں کھاتا۔ اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے انبیاء کرام علیہ السلام کو اپنے زمانے میں سب سے زیادہ عقل مند پیدا فرمایا تھا۔ جو نبی جس زمانے میں تھا اس زمانے کے لوگوں میں سب سے بڑا عقل مند وہی ہوا کرتا تھا۔ علماء جو انبیاء کے وارث ہیں ان کے بارے میں علماء نے لکھا ہے کہ کسی بھی نبی کو اللہ تبارک و تعالی نے بھولا بھالا پیدا نہیں فرمایا، بلکہ عقل کے لحاظ سے تمام انبیاء بہت بڑے تھے، اس لیے جو نبی کا وارث ہے اس کو بھی بھولا بھالا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ سوچ سمجھ کر وہ قدم اٹھائے۔ علماء کو امت کی رہنمائی کرنی ہوتی ہے، دنیوی لحاظ سے بھی رہنمائی کرنی ہوتی ہے، آخرت کے لحاظ سے بھی رہنمائی کرنی ہوتی ہے، اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم عقل کے لحاظ سے مضبوط ہوں، ایمان کے لحاظ سے مضبوط ہوں۔ روایت کے ترجمہ میں دوبارہ کر کے اپنے بات کو ختم کر دیتا ہوں کہ عقل مند آدمی وہ ہے کہ جو نفس کو اپنا غلام بنائے اور آخرت کی تیاری کرے، اور احمق و نادان آدمی وہ ہے جو نفس کے خواہشات پہ چلے اور صرف آرزوؤں پہ، امیدوں پہ وہ قائم رہے۔ ایک مثال میں آپ کو دیتا ہوں، ایک عربی شاعر نے کہا ما بال نفس کا ترضى ان تدنسها وثوب نفسك مغسول من الدنس ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها ان السفينة لا تجري على اليبس۔ یہ فرماتے ہیں کہ آپ نجات کی امید کرتے ہیں لیکن نجات کے راستوں پہ نہیں چلتے، امید کرتے ہیں کہ میں نجات پا جاؤں، کامیاب ہو جاؤں، لیکن کامیابی کے راستے پہ نہیں چلتے۔ یاد رکھیے ان السفینۃ لا تجری علی الیبس، کہ کشتی مٹی پر اور ریت پر نہیں چلا کرتی، کشتی کے لیے پانی چاہیے، کشتی کے لیے پانی چاہیے، پانی میں آپ ڈال دیں آرام سے ڈلے گی۔ میرے قابل قدر بزرگوں، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکموں پہ چلے اور رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے مبارک اور نورانی سنتوں پہ چلیں، اور پھر آپ اللہ سے امیدیں باندھے رکھیں تو
تو ہم کہیں گے آپ کامیاب ہیں، اس لیے کہ اللہ کے حکموں پہ چل کر، سنتوں پہ عمل کر کے پھر امید باندھیں گے آپ سمجھدار ہیں. ورنہ معاذ اللہ، اللہ کی نافرمانی ہو، دین کو آدمی توڑے پھوڑے، معاذ اللہ سنتوں کو پاؤں کے نیچے کرے، پھر یہ سوچے میں کامیاب ہوں گا. این خیال استو، محال استو، جنون، یہ حماقت، نادانی اور پاگل پناہ ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اہتمام کے ساتھ اپنے دین پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اپنے پیارے نبی کی پیاری سنتوں پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. وہ